کووڈ کے معاملے میں اور اس ساری ایفرٹ میں جو ہمارے قوم کا ہمارے ملک کا جو ایفرٹ رہا ہے اور کوشش رہی ہے جس کے ذریعے ہم ایک بہتر صورتحال میں ہیں. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہر صورت میں اور ہر حالات میں اس وبا سے مقابلہ کرنے کے لیے حکومت کے تمام اقدامات کا ساتھ دیا ہے. بہت سے دوسرے ممالک کی نسبت ہمارے ہاں نقصان کم ہوا, لیکن یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ باوجود اس ساری بات کے یہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں, اور اس معاملے میں جو بہترین پروٹیکشن بچاؤ ہمارا ہے وہ بذریعہ ویکسین ہے اور کچھ احتیاطی تدابیر کے ذریعے.